مارا جل بحرین جل تکیان صدق اللہ مولانا العظیم محترم المقام فضیلت شیخ یوسف المشائخ حضور قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت واقف اسرار حقیقت پروردہ آغوش ولایت فخر اہل سنت نازش اہل سنت سرمایہ اہل سنت حضرت علامہ صاحبزادہ پروفیسر محمد سلیمان قمر قادری صاحب مدہ ضلع ہلالی سجادہ نشین آستانہ عالیہ مانی شریف محترم المقام رونق محفل زینت محفل جگر گوشہ حضور فخر الاولیاء حضرت صاحبزادہ غلام معین الدین صاحب قادری دامت برکات القدسیہ دیگر وطن عزیز کے طول و عرض سے آنے والے شاکان مصطفیٰ ارباب علم و دانش محبان اہل بیت اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہمیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے پیدا فرمایا اور اسی کی توفیق سے آج کی یہ شب شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی یاد میں انعقاد پذیر ہے اللہ جل مجدہ حضور قبلہ عالم کے جوڑوں کا صدقہ ہمارا آنا اپنی بارگاہ حسن میں قبول فرمائے تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے اور تیرے ہی نام تک ہر انتہا ہے اور تیری حمد و ثنا الحمدللہ کہ تُو میرے محمد کا خدا ہے تیری حمد و ثنا الحمدللہ کہ تُو میرے محمد کا خدا ہے اور اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش معلا الصلاۃ والسلام رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے خالد نے فرمایا بخشا الصلاۃ والسلام میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام اور یہ بات اس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین یہ بات اس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے کیونکہ شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پناہ است حسین سرداد ناداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ است حسین حقا کے بنا لا الہ است حسین اور ہزار سجدے زمین حرم پہ ہوں لیکن ہزار سجدے زمین حرم پہ ہوں لیکن حاصل روح عبادت نہیں تو کچھ بھی نہیں حاصل روح عبادت نہیں تو کچھ بھی نہیں اور بتا دیا نبی پاک کے طویل سجدے نے بتا دیا نبی پاک کے طویل سجدے نے حسین تجھ سے محبت نہیں تو کچھ بھی نہیں حسین تجھ سے محبت نہیں تو کچھ بھی نہیں ایاز بیان آسیار اس حسین بزم کا آغاز کرتے ہیں تلاوت کلام رحمان کے لیے ملتمس زینت الحفاظ الحافظ القاری محترم محمد الفت حسین قادری صاحب تشریف لائیں اور ایاز بیان سے آج کی سالانہ شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کانفرنس کا آغاز اللہ رب العزت کی لارہ کتاب قرآن مجید فرقان حمید کی مقدس نورانی آیات سے فرمائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب المشرقين ورب
فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم.